بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. قل اعوذ برب الفلق. تم فرماؤ میں اس کی پناہ لیتا ہوں جو صبح کا پیدا کرنے والا ہے. من شر ما خلق. اس کی سب مخلوق کی شر سے. ومن شر غاسق اذا وقب. اور اندھیری ڈالنے والے کے شر سے جب وہ ڈوبے. ومن شر النفاثات في العقد. اور ان عورتوں کے شر سے جو گروہوں میں پھونکتی ہیں. ومن شر حاسد اذا حسد. اور حسد والے کے شر سے جب وہ مجھ سے جلے.